نحمده ونصلي ونسلم على رسوله النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم صلاة وسلاما كثيرا كثيرا. توفیق الہی اپنے مرشد پاک کی برکت سے عشاء کی اس نشست میں فضائل ایمان کا درس چل رہا ہے. اللہ تعالیٰ اس درس کی برکت سے ہمارے ایمان کی حفاظت فرمائے اور موت تک قبر تک اللہ ہمارے ایمان کو سلامت رکھے. ایمان کی حفاظت کے ذرائع پر بات چل رہی ہے, جس کا اہم ذریعہ مسنون دعاؤں کا اہتمام کرنا. وہ دعائیں جو اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں سکھائی, اللہ کی بارگاہ میں مانگنا سکھایا, ان دعاؤں کو اپنے معمول کے اندر رکھنا. انہی دعاؤں میں سے ایک دعا ہے, بظاہر بہت چھوٹی سی ہے لیکن بہت کام کی یہ دعا ہے. اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, اللہم لقنی حجت الایمان عند الممات, اللہم لقنی حجت الایمان عند الممات. اے اللہ, مجھے موت کے وقت ایمان کی حجت سکھا دینا, یعنی جب میری موت کا وقت آئے اس موت کے وقت میرا ایمان میرے ساتھ سلامت ہو, اس ایمان کی جو قدر و منزلت ہے وہ میرے دل کے اندر ہو, اور موت کے وقت کوئی ایسا فتنہ نہ آ جائے کہ جس کی وجہ سے اس ایمان کی حجت کو میں کھو دوں. اور ساری زندگی کی جو محنت ہے نا انسان کی, اس کی نماز, اس کا روزہ, اس کی صدقہ, زکوٰۃ, خیرات, حج اور عمرہ, دیگر نیکیوں کا اہتمام, گناہوں سے بچنے کا اہتمام, اس کا سب کا نچوڑ یہ ہے کہ موت اچھی ہو جائے, موت اچھی ہو جائے. اور موت اگر اچھی ہو گئی تو انسان کامیاب ہو گیا. اس لیے سب سے بڑی جو خرابی ہے نا وہ غفلت ہے, غفلت ہے کہ انسان جب اپنی موت سے غافل ہوتا ہے تو اس موت کی غفلت کی وجہ سے بہت سی خرابیوں کا شکار ہوتا چلا جاتا ہے, بہت سی خرابیوں میں مبتلا ہوتا چلا جاتا ہے. کیوں؟ تو اسے مرنا یاد نہیں ہوتا. اسی لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اکثر ذکر ہاضم اللذات الموت, کہ لذتوں کو قطع کرنے والی چیز موت کو کثرت سے یاد کرو, اور حساب دینے سے پہلے اپنا حساب کر لو, اور مرنے سے پہلے اپنا حساب لگا لو کہ قیامت کے دن میرے اعمال کا وزن کیا ہوگا. کیونکہ ایسے تو انسان کو دھوکہ لگتا ہے, ہر آدمی اپنے بارے میں دھوکے کے اندر مبتلا ہوتا ہے. یہ سوچ رہا ہوتا ہے کہ نہیں کچھ بھی نہیں ہے, بس جب قیامت ہوگی کامیاب ہو جاؤں گا, اللہ کا فضل ہو جائے گا, اللہ کی نظر کرم ہو جائے گی وغیرہ وغیرہ. تو کبھی تنہائی میں بیٹھ کر سوچنا چاہیے کہ میری زندگی کیسی ہے. کیونکہ حدیث میں آتا ہے کہ جیسی انسان کی زندگی ہوتی ہے ویسی اس کی موت ہوتی ہے, اور جیسی موت ہوتی ہے اسی حالت میں وہ اللہ کے سامنے کھڑا کیا جاتا ہے. اسی لیے ہمارے مشائخ کے یہاں مراقبہ موت تعلیم کیا جاتا ہے, محاسبہ اور مراقبہ, اور یہ دونوں چیزیں اسی لیے تعلیم کی جاتی ہیں کہ انسان اس دھوکے کے اندر مبتلا نہ رہے کہ جی بس میرے اندر تو کوئی کمی نہیں, میرے اندر تو کوئی کوتاہی نہیں ہے. تو یہ محاسبہ اور مراقبہ اور یومیہ کی بنیاد پر ہے کہ رات کو سونے سے پہلے اپنا احتساب کرنا چاہیے. یعنی آج ہم دوسروں کے محتسب تو بنے ہوئے ہیں,
लेकिन अपना एहतसाब भूले हुए हैं। हालांकि होना ये चाहिए कि अल्लाह की मखलूक से हुस्न जन होना चाहिए, अल्लाह की मखलूक से नेक गुमान होना चाहिए, और बदगुमानी अगर हो तो अपने नफ्स से बदगुमानी हो, बद एतकादी अगर हो तो अपने नफ्स से बद एतकादी हो, खुश एतकादी अगर हो तो अल्लाह की मखलूक के साथ हो। लेकिन हमारा मामला इसके अक्स है कि हम अपने आप के साथ खुश एतकादी का शिकार हैं और अल्लाह की मखलूक से बद एतकादी और बदगुमानी के अंदर मुबतला है। तो इसका हल यही है कि अपने आप का जायजा लेना चाहिए, यानी अपना हिसाब करना चाहिए। एक दुकानदार है ना, वो भी सुबह से शाम तक जो कारोबार करता है तो शाम को अपने काम का जायजा जरूर लेता है कि आज का दिन मेरा कैसा गुजरा, आज की दिहाड़ी कैसी लगी, आज कितना कमाया, कोई नुकसान तो नहीं किया। तो जब वो अपना जायजा लेता है तो उसे अपने कारोबार की अच्छाई और बुराई का पता चलता है कि क्या मैंने अच्छा किया, क्या मैंने बुरा किया। और अगर कोई खराबी उससे सरजद हुई होती है, आइंदा उससे वो एहतियात करता है कि भाई ये काम ठीक नहीं है तो नुकसान वाला काम है। तो इसी तरह से जब आदमी अपना एहतसाब करता है, मुहासबा करता है, उसे अपनी बहुत सी खराबियां नजर आती हैं, बहुत सी खराबियां नजर आती हैं कि जबान का इस्तेमाल कैसा, नजर का इस्तेमाल कैसा, अपनी सोच और फिक्र का इस्तेमाल कैसा, हाथों का इस्तेमाल कैसा, पैरों का इस्तेमाल कैसा, ये सारी चीजें। फिर दिल के अंदर क्या चीज है, दिल के अंदर किसी से बोझ तो नहीं है, किसी से कीना तो नहीं है, किसी से जलन और हसद तो नहीं है। ये कब आता है, जब आदमी अपना एहतसाब करता है, फिर पता चलता है कि हाँ मेरे अंदर क्या क्या खराबियां हैं। और उसकी छोटी सी मिसाल मेरे हजरत वाले साहब रहमतुल्लाह अलैह फरमाते थे आदमी नमाज पढ़ता है, जैसे अभी हमने नमाज पढ़ी। अब एक तो यह है कि पढ़ ली, बस ठीक है पढ़ ली, जैसी भी पढ़ ली बस पढ़ ली, सर से बोझ उतार दिया। और एक ये है कि नमाज पढ़कर उसका जायजा लेना कि मेरी नमाज में कहां कोताही रह गई, क्या कमी रह गई, मेरे क्याम के अंदर क्या कमी थी, मेरे रुकू के अंदर क्या कमी थी, सुजूद के अंदर, कादे में, जलसे में, कौमे में कहां कहां क्या कमी रह गई, मैंने तिलावत किस तरह से की, मैंने तकबीरात किस तरह से पढ़ी, तस्बीहात किस तरह से पढ़ी। तो जब आदमी अपनी नमाज के बारे में सोचता है, उसे अपनी नमाज की बहुत सी खामियां नजर आती हैं कि भाई जैसी पढ़नी चाहिए थी वैसी नहीं पढ़ी। अब इसका क्या मतलब कि जब खामियां नजर आ गई, अब उसकी इसलाह करें, अब उन खामियों को दुरुस्त करें। तो ये रास्ता तो है तरक्की का, ये रास्ता तो है आगे बढ़ने का, अपने आमाल की कदर व मंजिलत को बढ़ाने का। किस वजह से, अपने मुहासबे की वजह से, अपने एहतसाब की वजह से कि अपने नमाज का जायजा लिया, खराबियां नजर आ गई। इसी तरीके से इंसान अपनी जात का भी जायजा ले सकता है ना, इसी को तो मुहासबा कहते हैं। और जब कोई गलती महसूस हो, उस गलती का इकरार करने में कभी तजज्जुब का शिकार नहीं होना चाहिए, वरना आदमी तकब्बुर और बड़ाई का शिकार होता है। गलती इंसानों से होती है, गलती हो गई तो अपनी गलती को तस्लीम करना चाहिए कि हाँ मुझसे गलती हुई। इतना हौसला इंसान के अंदर होना चाहिए कि वो अपनी गलती को तस्लीम करे कि मुझसे गलती हुई। और जब गलती हो गई तो फिर माजरत पेश करने में भी देर नहीं करनी चाहिए। यानी बात इस पर चल रही है ना कि अपने आप को कैसे दुरुस्त करें, जाहिरी एतबार से भी, बातनी एतबार से भी तरक्की किस तरह से करें। तो हमारे रवैये ऐसे होते हैं कि हमारे रवैयों के अंदर कमी, कोताही और सुकम जो है मौजूद होता है, लेकिन उस नजर किसको आएगा जो जायजा लेगा कि मेरा लोगों से बर्ताव कैसा है, बीवी से कैसा है, औलाद से कैसा है, अपने ताल्लुक वालों से कैसा है। पता चलेगा कि हाँ मेरी गुफ्तार के अंदर कोई कमी है, मेरी मुलाकात के अंदर कोई कमी है, जिस तरह किसी को इज्जत और एहतराम देना चाहिए मैं ऐसा इज्जत और एहतराम नहीं देता। तो तस्लीम करना चाहिए कि हाँ मेरे अंदर ये कोताही है, और तस्लीम करने के बाद उसकी दुरुस्ती भी करनी चाहिए, उस चीज को मानकर माजरत को पेश भी करना चाहिए। अब वो माजरत चाहे बीवी से पेश करना हो तो कर दो,
कि भाई मुझसे ही गलती हो गई, अल्लाह के लिए दरगुजर कर दे रहा। क्या हुआ कि आदमी को छोटा हो जाता है, और अगर माफी नहीं मांगता तो तकब्बुर और बड़ाई का शिकार होता है। क्यों कि एक मसनूई अना का वो पुजारी होता है, एक मसनूई अना की वो भेंट चढ़ा हुआ होता है और उस मसनूई अना को पूज रहा होता है और उसी दायरे के अंदर जिंदगी गुजार रहा होता है। जिंदगी ऐसी गुमसुम गुजरती है, न किसी से बोलना है, न किसी से माजरत करना है, न अपनी गलती को तस्लीम करना है, तो सैकड़ों खराबियों का शिकार हो जाता है। तबीयत तो खुली खुली होनी चाहिए, किसी से भी राहत पहुंची और पहुंचती है, घर में राहत पहुंचती है, बाहर राहत पहुंचती है, फौरन जजाक अल्लाह कहना चाहिए, शुक्रिया अदा करना चाहिए। ये तबीयत की घुटन अंदर की दूर करनी चाहिए, किसी की तारीफ करने के अंदर बखील नहीं होना चाहिए। अब कोई भी अच्छा काम करे, कोई शागिर्द अच्छा काम करे, कोई मुरीद अच्छा काम करे, बीवी को अच्छा काम करे, उसके राहत पहुंचे, उसके काम की तारीफ करनी चाहिए, उसके काम को सराहना चाहिए। और अगर ऐसा नहीं करता तो अंदर ही अंदर जो है ऐसी गुत्थी उलझ जाती है कि उसका फिर सिरा नहीं मिलता कि सुलझाए कहां से, फिर कहां से सुलझाए, नहीं सिरा मिलता। लाख अपने तौर पर इंसान कोशिश करता है इस गुत्थी को सुलझाने की, लेकिन वो सुलझती नहीं है और उलझती चली जाती है। फिर उसका हल भी यही है, किसी अल्लाह वाले के पास जाए और अपनी हालत को खोल के बयान करे कि भाई इस मुश्किल के अंदर मैं गिरफ्तार हूं, फिर वहां जाकर वो गुत्थी सुलझती है। लेकिन शर्त यह है कि अमल तो खुद करना पड़ेगा, इस अना को तो खुद पामाल करना पड़ेगा, इस खुदी और खुदराई को अपने अंदर से निकालना पड़ेगा। और जब तक ये खुदी अंदर मौजूद है उस वक्त आगे का रास्ता नहीं बढ़ता। और बात यह चल रही है कि मौत के वक्त इंसान का ईमान बाकी रहे, मौत ऐसी मौत हो कि जिसमें अल्लाह की मुलाकात का शौक दिल के अंदर हो, मौत ऐसी मौत हो कि जिसमें इंसान शौक के साथ दुनिया को छोड़े, ये नहीं घबराहट और परेशानी के साथ कि सब कुछ छूट रहा है, नहीं नहीं नहीं, यानी उस वक्त दुनिया की मोहब्बत गालिब ना हो, उस वक्त अल्लाह की मोहब्बत गालिब हो जब इंसान की मौत का वक्त आए। और वो जब ही होगा अपनी जिंदगी को इस रंग के अंदर रंग ले। और वो जिंदगी कब रंगी जाती है, जब आदमी अपनी इस्लाह और दुरुस्ती का एहतमाम करता है। आज तो लोग निरा बैत हो जाने को काफी समझते हैं, कहते बस बैत हो गए, इस्लाह की कोई जरूरत ही नहीं है। तो भाई इस्लाह तो मुकद्दम है, बैत उसके बाद में है, पहले तो इस्लाह है, असल चीज तो इस्लाह है। जिसने इस्लाह का एहतमाम न किया उसे बैत की बरकत भी हासिल नहीं होती, वो बैत की बरकात से महरूम रहता है, क्योंकि उसने मकसद को नहीं पहचाना कि इसका मकसद क्या था। इसलिए दो चीजें जो है बहुत जरूरी है, अपना मुहासबा और मुराकबा मौत। क्योंकि गफलत से सारे काम बिगड़ते हैं ना, तो गफलत का इलाज क्या है, याद है। गफलत किसको कहते हैं, भूल को, और भूल की जिद क्या है, वो याद है। अब वो याद अल्लाह के जिक्र की याद भी है, वो याद अपनी मौत की याद भी है। और मुहासबा अपनी गलतियों को सोचकर उसकी इसलाह करना, उसको दुरुस्ती की तरफ लेकर जाना। और याद रखिए कि हम में से कोई गलतियों से मुबर्रा नहीं है, मुबर्रा नहीं है, लेकिन कुछ लोग ऐसे होते हैं कि गलती को सीख कर आगे बढ़ जाते हैं, और कुछ लोग ऐसे होते हैं जो कोल्हू के बेल की तरह एक ही दायरे में चलते रहते हैं। वो कौन लोग होते हैं, वो ही होते हैं कि जो अपनी गलती को तस्लीम नहीं करते, उसका बरमला इकरार नहीं करते, उस पर माजरत पेश नहीं करते, उसको दुरुस्त नहीं करते, फिर वो कोल्हू के बेल की तरह दायरे में चलते रहते हैं, फिर वो तरक्की के मनाजिल तय नहीं करते। इसलिए रोजाना बिला नागा रात को सोने से पहले अपने आप का जायजा लेना चाहिए। और बाज दफा इंसान जो है ना, वो सोचता है शायद ये कोई अदब है कि मैं खामोश रहूं, ये तो बहुत बड़ी बेअदबी है, किसी को तकलीफ पहुंचाओ और माजरत भी पेश ना करो, ये कौन सा अदब है भाई। अदब तो नाम है राहत पहुंचाने का, अजियत पहुंचाकर भी खामोश तो और ज्यादा उस अजियत को बढ़ाना। तो इसलिए जैसे बाजी जगह औरतों की आदत होती है कि लाख कोई कुछ कहे वो खामोश है, तो इससे बेहतर है भाई कुछ बोल लेना चाहिए, क्योंकि खामोश रहने से उलझन होती है, दूसरा आदमी परेशानी का शिकार होता है। तो इसलिए ये जायजा लेना कि आज दिन में क्या मैंने अच्छे काम किए, नमाज वक्त पे पढ़ी,
گناہوں سے میں بچا، کیا کیا اچھائیاں مجھ سے ہوئی، ذکر کیا، تلاوت کی، بد نظری سے بچا وغیرہ وغیرہ، اس پر اللہ کا شکر ادا کر، یا اللہ تیرا شکر ہے. اگر یہ اچھائی اور نیکی کی توفیق ملی تو اللہ آپ کی توفیق سے ہے نا، آپ کی توفیق نہ ہوتی میں کہاں نیکی کر سکتا تھا. تو یہ اللہ آپ کا شکر ہے کہ آپ نے مجھ سے نمازیں پڑھوا دی، ذکر کرا دیا، تلاوت کرا دی، گناہوں سے بچا لیا. یا اللہ یہ توفیق آئندہ بھی میرے شامل حال رکھنا، آئندہ کے لیے مدد مانگ لو. اور جو کوتاہیاں نظر آئیں کہ دن میں کیا کیا کوتاہی ہوئی، زبان کیسے چلی، آنکھ کا استعمال کیسے ہوا، ہاتھ کا استعمال کیسے ہوا، میرا رویہ اور برتاؤ کیسا رہا، پھر کوئی گناہ تو نہیں ہوا، بد نظری تو نہیں ہوئی، تو غیبت اور جھوٹ تو نہیں ہوا، سوچے ساری باتوں کو. اور جب آدمی سوچتا ہے تو وہ باتیں ریپیٹ ہوتی ہیں، وہ باتیں کوئی نسیاں منسیاں نہیں ہو جاتی ہیں، وہ باتیں موجود ہوتی ہیں لیکن سوچنے والے کو یاد آتی چلی جاتی ہیں. اور جب یاد آئیں اللہ سے معافی مانگ. اور اگر کسی اللہ کے بندے کی مخلوق کی حق تلفی ہوئی ہے تو بھائی اس سے بھی معافی مانگ لیں، اس سے ہی معافی مانگ لیں، ہاتھ کے ہاتھ اپنا معاملہ صاف کر لیں. اگر کسی کی غیبت ہوئی ہے تو معافی مانگ لیں، کسی کو دھوکہ دیا ہے زبان سے ہاتھ سے تکلیف پہنچائیے، معافی مانگ لیں. اور رات کو اللہ سے عہد کرے کہ یا اللہ میں توبہ کرتا ہوں. توبہ کیا ہے؟ وعدہ ہے نا، اللہ سے وعدہ ہے. آج یہ مجھ سے خطا ہوئی، یا اللہ کل یہ خطا نہیں ہوگی، اے اللہ مجھے معاف کروا دے. اور جب آئندہ کل ہو اب اپنے نفس کی نگرانی کرے کہ رات میں نے توبہ کی ہے، اب یہ غلطیاں دوبارہ ریپیٹ نہیں ہونی چاہیے، بار بار نہیں ہونی چاہیے، اس کی تکرار نہیں ہونی چاہیے، اب نگرانی کرے. پھر شام کو جائزہ لے. خود انسان کو محسوس ہوگا کہ اگر ایک دن میں 10 غلطیاں کی تھی اگلے دن وہ 8 رہ جائیں گی، پھر وہ 7 رہ جائیں گی، 6 رہ جائیں گی، رفتہ رفتہ غلطیاں کم ہوتی چلی جائیں گی اور نیکیاں بڑھتی چلی جائیں گی. ایک وقت ایسا آئے گا، مجدد تھانوی رحمت اللہ علیہ فرماتے تھے کہ غلطیاں ختم ہو جائیں گی، گناہ ختم ہو جائیں گے، نیکیاں باقی رہ جائیں گی. لیکن شرط یہ ہے، کیا ہے شرط؟ یہ ہے کیونکہ پابندی سے عمل تو کرے، کہ دوا موجود ہو کوئی استعمال ہی نہ کرے، اور چاہے کہ بغیر دوا کے شفا مل جائے تو کیسے ملے گی؟ کیونکہ اللہ نے دوا کو وسیلہ بنایا ہے، اس اسباب کے درجے میں، وسیلے کے درجے میں وہ کام کرنا پڑے گا، پھر اللہ سے مدد مانگے گا، اللہ شفا دے دے گا. اب دوا بھی موجود ہو، استعمال بھی نہ کرے، امید لگائے کہ شفا مل جائے، تو بھائی مرض تو بڑھ سکتا ہے لیکن شفا نہیں مل سکتی، کیونکہ عادت اللہ یہی ہے، اللہ نے دنیا کو اسباب کے ساتھ مسبب کیا ہے اور اللہ نے انسانوں کو وسیلہ بنایا ہے، اور یہ ساری کائنات جو ہے وسائل کے ساتھ چل رہی ہے. تو جس طرح سے نعمت کی قدردانی ہے، اس وسیلے کی قدردانی بھی ہے کہ جس وسیلے سے انسان کو جو نعمت ملی ہے، تو جس طرح نعمت کی قدر کرے اس وسیلے کی بھی قدر کرے کہ کس وسیلے سے مجھے کیا ملا ہے. یہ نہیں کہ نعمت تو یاد ہو لیکن وسیلہ یاد نہ ہو تو یہ آدمی در در کی ٹھوکریں کھاتا ہے. اور دوسری چیز ہے مراقبہ موت، اپنے مرنے کو یاد کرنا، کیونکہ یہاں پر یہ دعا ہے کہ اللہم لقنی حجت الایمان عند الممات، کہ ایمان کے وقت جو ہے نا وہ ایمان سلامت رہے، ایمان کے ساتھ دنیا سے رخصتی ہو. اور ہر ایمان والے کی یہ چاہت ہے کہ جب دنیا سے جائے تو ایمان کے ساتھ جائے. تو اس کا طریقہ کیا ہے؟ اپنے مرنے کو یاد کرے، اور روزانہ یاد کرے کہ جب انسان کی قبض روح ہوتی ہے نا تو بڑی قسم پرسی کا عالم ہوتا ہے، بیوی، بچے، اعزہ اقربا، دوست احباب سب موجود ہوتے ہیں لیکن بے بس ہوتے ہیں، بے کس ہوتے ہیں، کوئی کچھ نہیں کر سکتا. ایک امریکہ میں بہت بڑے ڈاکٹر تھے، مسلمان تھے، بڑے مالدار آدمی اور بڑے کامیاب ڈاکٹر. کہتے ہیں کہ جس دن میری ماں کا انتقال ہوا مجھے اللہ کی قدرت کا یقین ہو گیا، اللہ کی قدرت کا یقین آ گیا کہ میں خود اتنا بڑا ڈاکٹر اور بڑے بڑے ڈاکٹروں سے میرے تعلقات، بہترین اسپتال بھی موجود، ادویات بھی موجود، علاج معالجے کی سہولیات بھی موجود، لیکن میری ماں میرے سامنے جا رہی تھی، میں اپنی ماں کو روک نہیں سکتا تھا.
میں اپنی ماں کی زندگی میں ایک سانس کا اضافہ نہیں کر سکتا تھا، ایک لمحے کا اضافہ نہیں کر سکتا تھا. یعنی ایسا قسم پرسی کا عالم ہوتا ہے، انسان بے بس اور بے کس ہوتا ہے کہ جانے والے کو اپنی آنکھوں سے اور اپنے ہاتھوں میں جاتا ہوا دیکھتا ہے، نہیں روک سکتا، ایک لمحے کے لیے نہیں روک سکتا. تو یہ وقت ہم پر بھی تو آنا ہے نا، تو کبھی اپنے بارے میں بھی تو سوچنا چاہیے نا کہ یہ وقت میرا کیسا ہوگا. وہ جانے والا تو چلا گیا اور جانے والا ہمیں پیغام دے گیا کہ بھائی میں تو چلا لیکن تم بھی یہاں رہنے والے نہیں ہو، کسی دھوکے میں نہ رہنا، تم بھی میرے پیچھے پیچھے آ رہے ہو تو کس دھوکے کے اندر مبتلا ہو. تو وہ جانے والا ہمیں خاموش پیغام دے گیا کہ تم اپنے معاملات کو، اپنی معاشرت کو، اپنے اخلاق کو، اپنے عقائد کو، اپنی عبادات کو درست کر لو، اللہ کے ساتھ جڑ جاؤ، اللہ کے تعلق کو قائم کر لو، اس مردار دنیا کے پیچھے آخرت کو برباد نہ کرو. وہ جانے والا تو پیغام دے گیا کہ بھائی میں چلا لیکن تم اپنا ضرور خیال رکھنا. کہتے نا کوئی اپنا کوئی بڑا رخصت ہوتا ہے، کہتا بھائی چلو میں تو جا رہا ہوں تو اپنا خیال رکھنا. تو چھوٹوں کو کہا جاتا ہے کہ اپنا خیال رکھنا، تو جانے والا بزبان حال ہم سے یہ کہہ کر جاتا ہے. اسی لیے آتا ہے نا کہ کسی ایک اللہ والوں کا واقعہ ہے کہ جی ملک الموت سے ان کا مکالمہ ہو گیا، تو کہا ملک الموت سے بھائی تم بھی عجیب ہو، اچانک آتے ہو، اچھا بھلا آدمی بیٹھا ہے اور آ کر اچھے بھلے آدمی کی روح قبض کر لیتے ہو. حالانکہ دنیا میں بھی اگر کسی پر کوئی مقدمہ ہوتا ہے تو اسے پہلے سے نوٹس دیا جاتا ہے، ایک نوٹس، دو نوٹس، پھر اس کے بعد بھی اسے گرفتار کیا جاتا ہے. آپ تو آتے ہی گرفتار کر لیتے ہو، روح قبض کر لیتے ہو. تو ملک الموت نے کہا کہ جتنے نوٹس میں دیتا ہوں اتنے نوٹس تو کوئی اور نہیں دیتا. کہ تمہارے پڑوس میں کسی کا انتقال ہوتا ہے تو میری طرف سے نوٹس ہوتا ہے، تمہارے گھر میں کوئی تمہارا پوتا نواسا آ جاتا ہے میری طرف سے نوٹس ہوتا ہے، یہ سفید بال آ جاتے ہیں یہ میری طرف سے نوٹس ہوتا ہے، کتنے نوٹس ہوتے ہیں. اور یہ سارے حالات و واقعات، کسی کو تم غسل دیتے ہو تو نوٹس ہے، کسی کی قبر کو مٹی دیتے ہو تو یہ نوٹس ہے. کیوں؟ کہ کل تم بھی اسی منزل سے گزرنے والے ہو. حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ کیسے جلیل القدر صحابی ہیں، ذی الحجرتین اور ذی النورین، لیکن کیفیت کیا ہے؟ یعنی ان کی کیفیت ہے کہ جو لسان نبوت سے جنت کی بشارتیں سن چکے ہیں، ان کی یہ کیفیت ہے کہ جب قبر کو دیکھتے ہیں تو زار و قطار ہوتے ہیں اور اتنا روتے ہیں کہ داڑھی مبارک، ریش مبارک گھنی تھی کہ آنسو چھن چھن کر سینے پر گرتے ہیں اور فرماتے ہیں یہ قبر کی منزل آخرت کی منزلوں میں پہلی منزل ہے. جس کی یہ منزل صحیح ہو گئی آگے کی منزلیں بھی صحیح ہو جائیں گی. یہ کیا ہے؟ اپنی موت کا یاد کرنا ہے. حضرت علی کرم اللہ وجہ فرماتے ہیں جب کسی قبر پہ جاؤ نا، کسی مردے کو دفن کرنے کے لیے جاؤ، یا آدمی جاتا ہے فاتحہ پڑھنے کے لیے اپنے والدین کی، اپنے پیاروں کی قبروں پہ جاتا ہے، تو فرمایا کہ اپنے نفس سے یہ خطاب کیا کرو، اپنے آپ سے یہ کہا کرو کہ یہ جو قبر کے اندر یہ جو لیٹا ہے نا آج، یہ شخص کل یہ میری طرح ایک انسان تھا، میری طرح اسی زمین پہ چلتا پھرتا تھا، اور آئندہ آنے والی کل جو ہے میرا بھی یہی حال ہوگا، میں بھی اس قبر کے گڑے میں لیٹا ہوں گا، تو یہ قبر میرے ساتھ کیا سلوک کرے گی؟ یہی تو مراقبہ موت ہے نا، اپنی موت کو یاد کرنا اور پھر اس قبر کے حشر کے عذاب اور پکڑ اور سزا کو سوچ کر گناہوں کو چھوڑنا، نیکی کو اختیار کرنا، نیکی اور تقوی والی زندگی گزارنا، اور وہ جبھی ہوتی ہے جب آدمی موت کو یاد کرتا ہے. اور یہ حقیقت ہے بھائی، یہ کوئی فضول خامخواہ کی باتیں نہیں ہیں، کوئی خالی خولی باتیں نہیں، حقیقت ہے. اس سے واسطہ اور سابقہ پڑھنا ہے. ابھی کل اخبارات میں خبر لگی ہوئی تھی نا کہ وہ ایک دولہا اسٹیج پر بیٹھا ہوا ہے، سیالکوٹ کا، 10K کا کہیں کا واقعہ، پنجاب کا، کل کے اخباروں میں لگی ہوئی خبر. اور یعنی ابھی اس کی نکاح کی تقریب ہونی ہے، دولہا بیٹھا ہے، اس کے رشتے دار بیٹھے ہیں، اس کی اور بھی قریب کی خواتین ساتھ بیٹھی ہیں، بس بیٹھے بیٹھے ایسے گرا اور ختم ہو گیا. آپ اندازہ لگائیے یہ زندگی ہے کیا، یہ زندگی ہے پانی کا ایک بلبلا ہے.
ایسے اٹھا اور ختم ہو گیا. اسے شیخ سعدی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ بھائی انسان کا بھی عجیب حال ہے کہ اللہ تو اسے زندگی دیتا ہے, زندگی کی صلاحیتیں دیتا ہے, لیکن یہ مال و دولت کو حاصل کرنے کے لیے اپنی صحت کو برباد کر دیتا ہے. دنیا کے مال کو دولت کو جمع کرنے کے لیے اپنی صحت کو برباد کر دیتا ہے, اور پھر صحت کو حاصل کرنے کے لیے اپنے مال کو برباد کرتا ہے. اب فکر ہوتی ہے کہ صحت حاصل کروں تو صحت کا زمانہ تو گزر گیا, اب لاکھ تو مال خرچ کر وہ صحت کہاں ملنے والی ہے, وہ تو چلی گئی. کاش کہ اسے اللہ کی رضا میں استعمال کرتا. اور فرمایا کہ اس کا عجیب حال ہے کہ جیتا ایسے ہے جیسے کبھی مرنا نہیں ہے, اور جب مرتا ہے تو یہ حال ہوتا ہے جیسے کبھی جیا ہی نہیں تھا, کہ مرنے کے بعد سب بھول جاتے ہیں, پیچھے کوئی یاد نہیں رکھتا. انسان کو دھوکا لگا ہوتا ہے اور سمجھتا ہے کہ اپنے آپ کو کہ میں ناگزیر ہوں. یہ بڑا خناس ہے جو لوگوں کے دماغ میں ہوتا ہے کہ اپنے کو ناگزیر سمجھنا, کہ جو گویا کہ یہ نظام جو ہے میری وجہ سے چل رہا ہے, یہ شاید دنیا یا گھر یا کارخانہ یا کاروبار یہ میری وجہ سے چل رہا ہے. آدمی اپنے کو ناگزیر سمجھنے لگتا ہے. اپنے فنا کو یاد کرنا چاہیے کہ ناگزیر کوئی بھی نہیں, بڑے بڑے آئے اور دنیا سے چلے گئے, آج کے ان کا نام لینے والا نہیں ہے. تو کچھ ایسا کر جائے, اس طرح سے جی کے جائے کہ پیچھے والے کچھ اچھا تذکرہ کرے. کیوں کہ انسان دنیا سے چلا جاتا ہے, اس کا تذکرہ کچھ عرصے باقی رہتا ہے, وہ اچھا بھی ہوتا ہے برا بھی ہوتا ہے. اچھے انسان کو اچھے لفظوں میں یاد کیا جاتا ہے اور برے انسان کو برے لفظوں میں یاد کیا جاتا ہے. تو کیوں نہ اپنی زندگی کو بنا کر جائے, سوار کر جائے, تاکہ موت بھی اچھی ہو, قبر بھی اچھی ہو اور حشر بھی اچھا ہو. اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے, فکر آخرت کو اللہ دلوں میں بیدار فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین, والعاقبۃ للمتقین, والصلاة والسلام على اشرف الانبیاء والمرسلین, اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك, اللهم وفقنا لما تحب وترضى من القول والعمل والفعل والنية والهدى, إنك على كل شيء قدير. اللهم ارزقنا حبك وحب حبيبك صلى الله عليه وسلم, اللهم ارزقنا حبك وحب من يحبك وحب عمل يقرب إلى حبك, اللهم ارزقنا شهادة في سبيلك واجعل موتنا ببلد رسولك. يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين. يا الله ہمارے گناہوں کو معاف فرما, یا اللہ ہماری خطایا سے درگزر فرما, یا اللہ اپنی محبت معرفت عطا فرما, اپنی رضا والی زندگی یا اللہ نصیب فرما, رضا والے کاموں کی یا اللہ توفیق عطا فرما, یا اللہ ان لمحات زندگی کی قدردانی کی توفیق عطا فرما, اے اللہ اسے نیکی اور تقویٰ میں گزارنے والا بنا, یا اللہ جو وقت غفلتوں میں گنوا دیا, اے اللہ اس کی تلافی کا ہمیں فکر عطا فرما, غفلت والی زندگی سے ہماری حفاظت فرما, غفلت والے اعمال سے ہماری حفاظت فرما, اے اللہ غفلت والی موت سے ہماری حفاظت فرما. یا اللہ جب وقت آخر آئے, یا اللہ اس دنیا کی محبت کو دل سے نکال دینا, اپنی محبت کو یا اللہ دلوں میں غالب فرما دینا. اے اللہ جب وقت ملاقات آئے, تیری ملاقات کا شوق دل کے اندر ہو, اے اللہ موت کی رغبت دل میں ہو, یا اللہ خوشی خوشی تیری ملاقات نصیب ہو, تیرا دیدار اور لقاء یا اللہ نصیب ہو. یا اللہ موت کی وحشت سے
موت کی سختی سے یا اللہ ہماری حفاظت فرما، ہماری قبروں کو یا اللہ جنت کا باغ بنا، قبر کی تنگی سے، اندھیرے سے، عذاب سے یا اللہ حفاظت فرما، قبروں کو کشادہ فرما، منور فرما، یا اللہ جنت کا باغ بنا، میدان حشر کی ذلت و رسوائی سے بچا، پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب فرما، آپ کی شفاعت سے یا اللہ جنت کا ٹھکانہ عطا فرما، یا اللہ ظاہری باطنی ہر قسمی ترقیات عطا فرما، سب کے دلوں کے نیک ارادوں کو، تمناؤں کو از غیب پورا فرما، سب کے علم میں، عمل میں، رزق میں یا اللہ خوب خیر و برکت فرما، ابواب رزق یا اللہ کشادہ فرما، رزق حلال عطا فرما، آسان عطا فرما، برکت والا عطا فرما، یا اللہ رزق ظاہر بھی عطا فرما، رزق باطن بھی عطا فرما، یا اللہ کبھی کسی کو مخلوق کا محتاج نہ بنا، ہمیشہ اپنے در کا سائل اور بھکاری بنا، اپنے در کا منگتا اور سوالی بنا، اپنے غیر سے ہماری امیدوں کو قطع فرما، اپنی ذات عالی کا یقین ہمارے دلوں میں پیدا فرما، ہر امید کو یا اللہ تیری ذات سے وابستہ کرنے والا بنا، یا اللہ ہمارے ملک پر اپنی رحمتوں کا نزول فرما، اس ملک کو امن کا، سلامتی کا گہوارہ بنا، یا اللہ مہنگائی کے، گرانی کے عذاب سے نجات عطا فرما، سب کے گزر بسر کو یا اللہ آسان فرما، سب کے سفید پوشی کے بھرم کو یا اللہ قائم فرما، کسی کو مخلوق کے آگے رسوا نہ فرما، مخلوق کے آگے سوال کی ذلت سے بچا، عزت آبرو والی زندگی عطا فرما، ستاری والی زندگی عطا فرما، اپنی مدد اور نصرت کو یا اللہ شامل حال فرما، بے یار و مددگار نہ فرما، یا اللہ سب کے گھروں میں خوشیاں، راحتیں، برکتیں عطا فرما، آپس میں محبت، الفت پیدا فرما، نفرت کو، عداوت کو یا اللہ دور فرما، بڑوں کا اکرام کرنے والا بنا، چھوٹوں پر شفقت کرنے والا بنا، خلق خدا سے درگزر کرنے والا بنا، اچھے اخلاق کا حامل بنا، اچھی کردار کا حامل بنا، اچھی گفتار کا حامل بنا، یا اللہ سب کی اولادوں کو نیک صالح بنا، آنکھوں کی ٹھنڈک بنا، اولاد کا مستقبل یا اللہ تابناک بنا، والدین کو اولاد کی خوشیاں دیکھنا نصیب فرما، یا اللہ جو بے اولاد ہیں نیک صالح اولاد عطا فرما، جو اولاد نرینہ چاہتے ہیں نیک صالح بیٹے عطا فرما، یا اللہ جو بچے بچیاں بے نکاحے بیٹھے ہیں ان کے لیے نباہ والے جوڑ کے رشتے عطا فرما، تمام والدین کو اس فریضے سے سبکدوش فرما، والدین کی آنکھوں کو ٹھنڈک اور راحت عطا فرما، یا اللہ ہماری اس مسجد کی توسیع و تعمیر کے مرحلے کو آسان فرما، دار القرآن کا قیام آسان فرما، یا اللہ اسے مرکز ہدایت بنا، یہاں سے دین کے، قرآن کے فیضان کو سارے عالم میں یا اللہ جاری و ساری فرما، یا اللہ اس کی ہر ضرورت کو از غیب پورا فرما، یا اللہ اس کی ادائیگی کا غیب سے انتظام فرما، اپنے مخلص بندوں کے قلوب کو متوجہ فرما، یا اللہ جو بھی اس کے معاونین ہیں، خادمین ہیں، جس نوع سے بھی تعاون کرنے والے، خدمت کرنے والے، اے اللہ دنیا آخرت میں اس کا صلہ عطا فرما، ان کی نسلوں کو بھی شاد و آباد فرما، یا اللہ فلسطین کے مظلوم مسلمانوں کی مدد فرما، اے اللہ ان ظالم اور غاصب یہود کے ظلم سے نجات عطا فرما، یا اللہ ان کی ضروریات زندگی کی رسائی ان تک آسان فرما، ہر ضرورت کو غیب سے پورا فرما، اے اللہ ان کے جان و مال کی حفاظت فرما، چھوٹے چھوٹے بچوں کی یا اللہ حفاظت فرما، خواتین کی، بوڑھوں کی حفاظت فرما، اے اللہ مجاہدین کی نصرت فرما، انہیں غلبہ عطا فرما، فتح و کامیابی عطا فرما، ان ظالم اور غاصب یہود کو یا اللہ ذلیل و رسوا فرما، ناکام و نامراد فرما، ان کے ناپاک وجود سے یا اللہ اس ارض مقدس کو پاک فرما، یا اللہ دنیا میں جہاں کہیں بھی مسلمان مظلوم ہے یا اللہ سب کی حفاظت فرما، یا اللہ اپنی رحمتوں کا، برکتوں کا، راحتوں کا نزول فرما، زحمتوں کو دور فرما، یا اللہ ہمیں دین میں، دنیا میں، آخرت میں عافیت عطا فرما، عافیت دائمہ عطا فرما،
ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم وجزا الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو اهله وصلى الله تعالى وسلم على النبي الكريم آمين برحمتك يا ارحم الراحمين.